तो वो यहूदी होके मरे ईसाई होके मरे मुझे उसकी परवाह नहीं है। कि वलिल्लाहि अलन्नासि हज्जुल बैति मन इस्तता इलैहि सबीला, अल्लाह के लिए लोगों पर लाजिम है कि जो बैतुल्लाह जाने की इस्तात रखते हैं वो बैतुल्लाह का हज करें। आगे कुरान के अल्फाज देखो, वलिल्लाहि अलन्नासि हज्जुल बैति मन इस्तता इलैहि सबीला वमन कफर फइन्नल्लाहा गनीयुन अनिल आलमीन, जो इनकार करेगा तो अल्लाह तमाम जहान वालों से गनी है। क्या मतलब, बड़ी बहुत बड़ी धमकी है। मुफ्ती साहब, हज की फजीलत और ना करने के वईद। एक रिवायत में आता है कि जो हज जिस पर लाजिम हुआ वो हज ना करे तो वो यहूदी होके मरे ईसाई होके मरे मुझे उसकी परवाह नहीं है। और कुरान के अल्फाज देखो कि वलिल्लाहि अलन्नासि हज्जुल बैति मन इस्तता इलैहि सबीला, अल्लाह के लिए लोगों पर लाजिम है कि जो बैतुल्लाह जाने की इस्तात रखते हैं वो बैतुल्लाह का हज करें। आगे कुरान के अल्फाज देखो, वलिल्लाहि अलन्नासि हज्जुल बैति मन इस्तता इलैहि सबीला, आगे क्या अल्फाज हैं, वमन कफर फइन्नल्लाहा गनीयुन अनिल आलमीन, जो इनकार करेगा तो अल्लाह तमाम जहान वालों से गनी है। क्या मतलब, बड़ी बहुत बड़ी धमकी है कि जो नहीं आएगा ना इस्तेदात के बावजूद अल्लाह को उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। ये जब धमकी के अल्फाज वाज़े नहीं होते ना, मुबहम होते हैं, तो बलागत का कायदा है कि ये धमकी छोटी नहीं होती बल्कि बहुत बड़ी होती है। तो अल्लाह कह रहे हैं मुझे फिर तुम्हारी ज़रूरत, मुझे तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं है। तो इस्लाम का एक रुकन है। आज क्या होता है, मैं हज पे जब गया था, अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि सारे बुड्ढे बुड्ढे बुढ़िया बुढ़ियाँ आ रही होती हैं हज के लिए। ठीक है, अल्लाह उनको इस उम्र में तौफीक दे रहा है, अच्छी बात है, ना आने से बेहतर था कि चलो अब आ गए। मेरे भाई ये जवानी का काम है, समझते हो, जब जैसे ही पैसा आए सबसे पहला काम क्या करो, हज करो। उसको डिले करते हैं सारे कामों से फारिग होकर, बच्चियों की शादियाँ, अपनी भी चार टोटल मुकम्मल, सॉरी गलती से निकल गया, अपनी भी शादी हो गई, कुछ चीज़ें मेरे मुंह से गलती से निकल जाती, अपनी भी एक शादी हो गई, और फिर क्या है कि वो सारे बिजनेस बिजनेस से फारिग हो हुला के जब अब करने धरने का कुछ भी नहीं है, बैठा हुआ है, क्या करें यार, बोरियत बहुत हो रही है। और उर्दुगुल भी सारी किस्तें ख़त्म हो गई, देख लिया कोई नई सीरीज़ भी नहीं आ रही, वो ड्रामा चल रहा था वो भी ख़त्म, नई फिल्म भी देख ली, ठीक है ना, सब कुछ हो हुआ कि क्या करें यार, अब बेगम कोई मशवरा दो, चलें हज पे ना चलें, चलो ठीक है, कहाँ चलते हैं, हज पे चलते हैं। ठीक है भाई, हम जो बुढ़ापे में भी जा रहे हैं, हम खुदा ना ख्वास्ता उनको बुरा नहीं कह रहे, नेकी तो जिस उम्र में की जाए जब अल्लाह कबूल कर रहा है तो हम कौन होते हैं। लेकिन यार तुम बाकी तो सारे काम तुमने जवानी के लिए रखे हुए हैं, हज तुम मौखर कर रहे हो जब उर्दुगुल ड्रामे की सारी किस्तें ख़त्म हो जाएंगी, बुरी बात है ना ये। जब आप अल्लाह के हुक्म को वैल्यू नहीं दोगे तो अल्लाह आपको वैल्यू देगा। देखो हज आपकी ज़िंदगी पलट देता है, तो ज़िंदगी पलटने की ज़रूरत जवानी में है। जवानी में चेंज हो गए, आगे खैर का बहुत ज़्यादा मौका मिलेगा, बहुत मौका मिलेगा। दर जवानी तोबा करदन शेवाए पैगंबरी, जवानी में तोबा करना किसका काम है, पैगंबरों का काम है। तो हज में इंसान बाज़ दफ़ा ज़िंदगी चेंज हो जाती है उसकी, जब वो अल्लाह के शायर देखता है ना वहाँ पे, कैसा लाखों का मजमा मिना से अरफात से निकल के मुज़दलिफ़ा, चींटियों की तरह लोग होते हैं, कैसी एक अल्लाह की निशानियाँ नज़र आती हैं वहाँ पे, कैसा दीवानों की तरह बैतुल्लाह का तवाफ़, बकरीद के तीन दिनों में जो तवाफ़ ज़ियारत होता है ना, इतना रश पूरी दुनिया में कहीं नहीं होता, लाखों लाखों रुपए लोग खर्च करने के गए हुए और अल्लाह के घर के गिर्द घूम रहे होते हैं। ज़रा कभी छत से खड़े होकर हरम की छत से देखा करें, एक इंसानों का समंदर है और वो सारे बैतुल्लाह के गिर्द दीवानावार घूम रहे हैं। ये इस्लाम की अजमत देखने का मौका मिलता है, इससे इंसान के अंदर दिल तब्दील होता है। हज में बड़ी कुर्बानियाँ दी जाती हैं, और हज तो है ही सारी दीवानगी। हज के अक्सर अहकाम ऐसे जिनकी बज़ाहिर कोई लॉजिक नहीं है, अल्लाह ने कहा मेरे दीवाने बन के आओ, जैसे जैसे कह रहा हूँ करते चले जाओ। कैसे अजीब अजीब काम करवाए जाते हैं, सबसे पहले हमसे हमारा लिबास उतरवा लिया, थ्री पीस सूट और टाई में जो घूमा करते थे, बालों की कटिंग, और उनको दो चादरें पहनाई जा रही हैं, अब इंसान के बच्चे बन के आना हमारे घर में। अगर दीवाने हो
تو دیوانوں والا اسٹائل چاہیے. ابھی وہ جو آفس جس اسٹائل میں جاتے ہو نا وہ والا اسٹائل بولو نہیں چلے. جو اللہ کے نیک بندے ہیں, جو اللہ کے حکم کے سامنے سر جھکانا جانتے ہیں, اللہ سے ان احکامات کی لاجک نہیں پوچھتے جیسے شیطان نے پوچھا تھا نا, کیوں سجدہ کروں میں آدم کو, وائے, تو یہ نہیں پوچھتے. ابراہیم علیہ السلام کو اللہ نے حکم دیا بیٹے کو ذبح کرو, یہ حکم بظاہر زیادہ ان لاجیکل تھا کہ معصوم بیٹے کی گردن کاٹنے کا حکم دیا جا رہا ہے. شیطان کو جو حکم دیا سجدہ کرو, یہ اتنا ان لاجیکل نہیں تھا, لیکن شیطان نے کہا اس کی لاجک کیا ہے, میری سمجھ میں نہیں آ رہا, میں آگ سے بنا ہوں, یہ مٹی سے, میں کیوں سجدہ کروں. آدم علیہ السلام کو اس سے زیادہ عجیب حکم دیا گیا اپنے معصوم بیٹے کو اپنے ہاتھ سے کاٹ دیں, ذبح کر دیں, سوری ابراہیم علیہ السلام کو, لیکن ابراہیم علیہ السلام نے اس کی لاجک بولو نہیں پوچھ, کہا بیٹا مجھے اللہ نے حکم دیا تجھے کاٹ دوں. بیٹے نے کہا جب اللہ کا حکم ہے تو بھائی ہم کیا کہہ سکتے ہیں, بھائی کاٹ دیں آپ, میرا گلا کاٹ دیں, ذبح کر دیں. تو حج ان احکامات کی بھی یادگار ہے. تو آپ جاتے ہیں حج پہ, وہاں آپ جانور ذبح کرتے ہو, آپ رمی کرتے ہو, وہاں شیطان نہیں ہے, وہ تو ایک نشانی ہے تین, لیکن آپ پتھر مارتے ہو, رمی کرتے ہو. کیوں؟ ابراہیم علیہ السلام نے یہاں شیطان کو کنکریاں ماری تھی, جو آپ کو بہکا رہا تھا کہ اپنے بیٹے کو کیوں ذبح کر رہے ہو, کیا بگاڑا اس نے. ابراہیم علیہ السلام نے شیطان کو دلائل سے جواب نہیں دیا, پتھر اٹھا کے مارے. اللہ نے کہا تم جاؤ وہاں کنکریاں پھینکو. اب اے اللہ, وہ تو ابراہیم علیہ السلام تھے, وہاں تو سچی مچی کا شیطان تھا, میں کیوں کنکریاں پھینکوں؟ تو اس کا مطلب جب آپ نے کیوں کر لیا تو آپ کس کی لسٹ میں آ گئے؟ شیطان کی. کیسا عجیب حکم ہے, جا کے سات کنکریاں مارنی بھی ایسے ہیں, یا تو ہوتا نا وہ اٹھا اٹھا کے مارو تو سمجھ میں آتا ہے, ایسے ایسے پھینکنی ہے جا کے. حاجی 10-15 لاکھ روپے یہ کرنے کے لیے جا رہا ہو, خرچ کرتا ہے یہ کام کرنے کے, ایک طوفان لوگوں کا کنکریاں مارنے کے لیے. کیوں؟ کس کا حکم ہے بھائی؟ اللہ کا حکم ہے, اللہ کا آرڈر ہے. لباس اتار لیا اپنا, کتنا مشکل کام ہے انسلا لباس پہننا, 3-4 دنوں میں دماغ ٹھکانے آ جاتا ہے. پھر جب ہم پہنتے ہیں نا اپنی شلوار قمیض, ایسا سکون ملتا ہے یار. میں جب حج کرنے گیا تو منا میں میں تو 3 دن سویا نہیں احرام کی حالت میں نا, کیونکہ رش اتنا بہت, جتنا بھی وی آئی پی حج ہو ٹینشن ہوتی ہے. پھر منا میں میرا بستر لگ گیا ایک صاحب کے ساتھ, وہ بغل مجھے دکھا رہے ہیں اپنی کے, دیکھ لے بھائی یوں کر کے سو رہے ہیں ان کی بغلے ماشاءاللہ. میں نے کہا یار اس کو اب کیا کرے آدمی, اس کو کیا کرے یار, یہ مجھے کیوں دکھا رہے ہو بھائی, نیند ہی نہیں آ رہی ہمیں اس ٹینشن سے کہ کسی کے پسینے کی اسمیل آ رہی ہے, کسی کی بغلے کا مطالعہ کرنے کا موقع مل رہا ہے, اس کا کیا ہے. انسان کو گھن آتی ہے نا ان چیزوں سے. لیکن لا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج, آپ کو چیخنے چلانے کی اجازت نہیں ہے کہ کیا کر رہا ہے, تجھے تمیز نہیں ہے حج کرنے کی. میں یہ بھی کہہ سکتا تھا نا ٹھڈا اڈو, یہ کیا مجھے بغل دکھا رہے ہیں, بازو نیچے کر. نہ اللہ کہتے ہیں یہ نہیں چلے گا وہاں پہ. اللہ کیوں نہیں چلے گا؟ اللہ کہیں گے کیوں کیا تو کس کی فہرست میں, شیطان نے کیوں کیا تھا؟ نہیں, جھگڑا وگڑا نہیں ہے, جو جیسا ہے برداشت. ٹریول ایجنسی آپ کے ساتھ ظلم زیادتی کر رہی ہے, چپ آ کے پھر کلاس لو ان کی. یہاں پہ ٹریول ایجنسیاں بڑی ہوشیار ہوتی ہیں, ان کو پتہ ہے آنے کے بعد کون پوچھتا ہے, ٹھیک ہے نا. تو جو ہوگا, کیوں کی اجازت نہیں ہے, کیوں والا کام شیطان کا ہے. فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج, کوئی گناہ نہیں کرنا, بد نظری نہیں, موقع بد نظری کے بہت ملیں گے. نہ یہاں آپ کو نظر اٹھانے کی اجازت نہیں ہے, وہاں بھی نہیں ہے, لیکن یہاں زیادہ گناہ ہے. اپنی بیوی سے بھی آپ ریلیشن قائم نہیں کر سکتے وہاں پہ احرام کی حالت میں, تو نامحرم سے کیسے آپ لذت حاصل کر سکتے ہو؟ تو پھر احرام کی چادریں بنوائی جا رہی ہیں, خوشبو لگانے پر پابندی, بال توڑنے پر پابندی, جوئیں مارنے پر پابندی. اب تو بڑا وی آئی پی حج ہو گیا, صحابہ کرام کے تو ایک ایک دو دو مہینے کے احرام ہوتے تھے. حدیث میں آتا ہے بعض صحابہ کے سروں میں نا جوئیں گر رہی ہوتی تھی نیچے, ٹھیک ہے نا. قربانی کرو, حلق کراؤ, اب کیا کرنا ہے؟ اب طواف زیارت کرنی ہے. بقرعید کے 3 دنوں میں اللہ اتنا رش ہوتا ہے, ان 3 دنوں میں کیوں, کیوں کا بول دیا تو کس کی لسٹ میں آ جاؤ گے؟ کیوں نہیں جاؤ طواف زیارت کرو. اتنی پبلک, 3 عظمت والے دن ہیں نا, یا یام نہر عظمت والے دن ہیں. پھر کیا کریں, طواف زیارت کر کے واپس آ جاؤ مینا. ابھی تو آئے تھے, اللہ نے کہا اب واپس جاؤ, بس جو میرا بندہ ہوگا وہ یہ کام کرے گا. آخر میں اینڈ کیا نکلتا ہے؟
پروٹوکول کیا ملتا ہے آپ کو جب آپ نے اتنی قربانیاں دیں, عرفات کا وقوف کیا آپ نے, عرفات میں لمبی دعائیں مانگنا سنت ہے, عرفات کا وقوف بھی کر لیا, قربانی بھی ہو گئی, اس کے سلے میں اب ہو سکتا تھا اللہ تعالیٰ حکم دیتا کہ اب میرے بندوں کو مفت کھجوریں بانٹی جائیں, میری طرف سے آرڈر ہے. نا نا اللہ کہتے ہیں اب کیا ہوگا تمہارا ٹن, جو تھوڑی بہت پرسنالٹی تھی بالوں کی وجہ سے وہ بھی بولو, جب وہاں سے آؤ گے سر چمک رہا ہوگا, لوگ کہیں گے یہ کیا ہو گیا, آپ جاتے ہوئے تو آپ ایسے اتنے حسین نہیں تھے. کچھ لوگ یہ شعر ایسے ہی, لیکن یہ بات خوب سمجھ لیں, حج یا عمرے میں حلق کرانا ٹن کرانا ضروری نہیں ہے, قصر بھی کرا سکتے ہیں, ثواب تین گنا زیادہ ہے حلق کرانے میں, سمجھتے ہو, لیکن قصر کرانا بھی کیا ہے, بال ایک پورے کے برابر چھوٹے کرنا بھی کیا ہے, جائز ہے. تو جو کام جائز ہوتا ہے اس پہ کسی کو ملامت نہیں کی جاتی. میں نے جب پہلی بار حج کیا میرے اتنے بڑے بڑے بال تھے, میں نے ان بالوں کی قربانی دے کے ٹنڈ کرا لی. آپ کو پتہ ہے اتنے بڑے بال ہونے میں بڑا ٹائم لگتا ہے, ہم نے ٹنڈ کرائی, ہم نے کہا یار یہ سنت ایک دفعہ ہم زندہ کریں گے, حلق کی سنت ٹنڈ کرا لی ہم نے, عمرے میں بھی ٹنڈ کرائی, حج میں بھی ٹنڈ کرائی, دوبارہ میں عمرے پر گیا میں نے ٹنڈ نہیں کرائی, میں نے قصر کرا لیا, میں نے کہا چلو حلق کی سنت زندہ کر دی ایک دفعہ, اب ہم قصر کرا لیتے ہیں تاکہ گھر میں تھوڑی سی عزت ہو ہماری. اسی کی وجہ سے تھوڑی سی عزت گھر میں شادی شدہ آدمی کی کہاں کیا عزت ہوتی ہے, آپ کو پتہ ہے تھوڑی سی بالوں کی وجہ سے عزت رہ گئی ہے, وہ بھی ٹرنڈ کرا لی تو ختم ہو جائے گی, دہشت گردی کا جڑ سے خاتمہ ہو جائے گا. تو تھوڑی سی تو دہشت رہے نا, جڑ سے تھوڑی خاتمہ کرنا ہے دہشت گردی. خیر بہرحال ثواب حلق میں ہی زیادہ ہے, ٹرنڈ کرانے میں ہی زیادہ ہے, لیکن میں نے کہا اب میں عمرہ کرتا ہوں تو حلق کراؤں گا, تو حلق وہ سوری قصر کراؤں گا, قصر کرا لیا. جہاز میں لوگ تانے دے رہے تھے مجھے, یار آپ مولانا ہو آپ نے عمرہ کیا ٹرنڈ, یہ کیسا عمرہ ہے, یہ کیسا عمرہ ہے. تو یہ پھر شرعی حدود سے کیا ہے, زیادتی ہے. جب اللہ نے اجازت دی ہے تو آپ کو ملامت کرنے کا حق. میں نے کہا اب تو میں قصر ہی کراؤں گا, کیونکہ آپ کو اعتراض کیوں ہو رہا ہے اس پہ, میرا مرضی میری مرضی. تو اللہ سے آگے نکلنے کی کوشش نہ کریں. بعض دفعہ بعض لوگ, میں جب جدہ میں تھا تو وہاں میں نے دیکھا بہت سے لوگ یہاں پانچ پانچ چھ سے سال سے جاب کر رہے ہیں, عمرہ نہیں کر رہے. وہ میں نے کہا کیوں نہیں کرتے عمرہ یار, تمہارے تو حرم اتنا قریب ہے. کہہ رہے ہیں یار ٹرنڈ کرانی پڑے گی, ہم نہیں کرا سکتے. میں نے کہا قصر کرا لو یار, بعض لوگ ٹرنڈ نہیں کرا سکتے, ان کو وہ کہہ رہے ہیں یار نہیں ہم نہیں. وہ کہہ رہے ہیں ہم ٹرنڈ میں بہت عجیب سے لگ رہے ہوتے ہیں. تو جب اللہ نے آپشن دیا ہے تو چلو, میں نے کہا یار بالوں کی قربانی نہ دو, یہ تو اللہ نے اجازت دی ہے نا, تو قصر کرا لو. تو ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ قصر بھی ہو سکتا ہے. تو اس لیے آپ حج عمرے سے اس وجہ سے رک جائیں کہ ٹرنڈ کرانی پڑے گی, یہ غلط ہے. عمرہ کریں, ٹرنڈ سے اگر آپ کو بہت زیادہ نفرت ہے تو بہتر تو یہی ہے کہ کرا لیں, قربانی دے دیں اللہ کی خاطر. لیکن اللہ نے آپشن دیا ہے, کس کا, قصر کا بھی آپشن دیا. ایک پورے کے برابر بال چاروں طرف سے کاٹ لیں تو بھی ٹھیک ہے, سمجھتے ہو. تو آئندہ اگر میں گیا تو میرا ارادہ ہے قصر کرانے کا, کہ قصر کرا لوں گا. تو ایسا نہ ہو میں عمرے سے یا حج سے آؤں آپ بولیں یار یہ تو ویسے جیسے گئے تھے ویسے, تو آپ کو اعتراض کا حق نہیں ہے. میرے بال, میری ٹنڈ, میری مرضی, میری جیب کے ریال پیسے, میں ٹنڈ کراؤں یا میں قصر کراؤں. ہو سکتا ہے ٹنڈ کرا لوں میں کہ یار قربانی دے دو, دہشت گردی کا جڑ سے خاتمہ کر دو, ایسی کی تیسی بعد میں دیکھیں گے ہوتا کیا ہے. ہو سکتا ہے یہ بھی ہو جائے, ہو سکتا ہے قصر کر لیں. تو اپنے کسی کے ذاتی معاملات میں دخل انداز, کیونکہ میں پہلے جب عمرہ کیا نا لوگ مجھے, ہر آدمی یہ کیسا عمرہ ہے یار, آپ کے تو سر پہ اسی طرح بال لٹک رہے ہیں, یہ کیسا ہے عمرہ ہے یار, یہ کیسا ہے عمرہ ہے یار. تو اعتراض کرنے کی میرے بھائی اجازت نہیں ہے, یہ پھر بدعت ہو جائے گا, سمجھتے ہو. جس چیز کی اللہ نے اجازت دی ہے تو اس کو دیکھو. پیر جمعرات کا روزہ رکھنا سنت ہے نا, نہ رکھے تو آپ کیسے کیوں نہیں رکھا بھائی بھائی سنت ہے ہی اس لیے کہ کوئی دوسرا طنز نہ کر سکے. یار رمضان کا چھوڑ دے تو آپ پوچھیں یار, فرض ہے, یہ کیسے چھوڑ دیں, مسلمان ہو کے روزہ چھوڑ رہے ہو, سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے. تو اس لیے میرے بھائی حج کے لیے پیسے جمع کیا کرو, حج پہ جایا کرو, یہ تو بڑی پیاری عبادت ہے, اس ایسی یونیک عبادت ہے, یہ دیوانوں کے لیے, اللہ سے محبت کرنے والوں کے لیے اس سے زیادہ ذائقے والی, لطف والی عبادت کوئی ہے نہیں. جب بھی کوئی غیر مسلم مسلمان ہوتا ہے, میرا تجربہ ہے, مشاہدہ ہے, اس کی سب سے پہلی خواہش ہوتی ہے کہ مجھے بیت اللہ کا حج مل جائے, کیونکہ اس کے دل میں اللہ کی خالص محبت ہے نا, تو اس کی خواہش ہوتی ہے کسی طرح بیت اللہ چلا جاؤں. تھینکس فار واچنگ, پلیز سبسکرائب, لائک, شیئر. مفتی سفیان.